शेख अबुल हुसैन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह बड़े बड़े उलमा आपकी बारगाह में मसला पूछने के लिए आते थे, लेकिन शेख अबुल हुसैन शाज़ली ने कभी मदरसे का मुंह भी नहीं देखा। और आप हाफिज़े कुरान थे, हाफिज़े कुरान कैसे हुए? शेख बायजीद बुस्तामी के मज़ार पर पहुंचे, नन्ही सी उम्र थी, और अर्ज किया हुजूर मैंने सुना है मज़ारात पर आने वाला खाली नहीं जाता। तो बायजीद ने पूछा चाहता क्या है? हाफिज़े कुरान बनना चाहता हूँ। बायजीद की चौखट से निकले तो अपने घर पहुंचने तक वो हाफिज़े कुरान बन चुके थे। झूठ बोल रहा है। अस्सलामु अलैकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब सेहतमंद और सलामत होंगे। तो आज हम फिर से सुनने वाले हैं मीठे मीठे प्यारे प्यारे कादरियों की मीठी मीठी प्यारी प्यारी कहानियाँ। तो पेश है पहली कहानी जनाब हम्माद रज़ा की ज़ुबानी। हजरत राबिया बसरिया हरम शरीफ की तरफ चली, इधर हजरत हसन बसरी चले। ये भी बहुत बड़े वली है हसन बसरी। उधर राबिया बसरिया ये हरम शरीफ में पहुंचे। हजरत हसन बसरी पहले पहुंच गए, जाके देखा काबा ही नहीं था। कितना गुस्सा आता हजरत हसन बसरी, काबा ही नहीं। कहने लगे अल्लाह तेरा घर कहाँ है? आवाज आई हसन मेरा काबा एक मेरी बंदी के तवाफ के लिए गया हुआ है। कितनी बड़ी बात थी, मेरी बंदी के तवाफ के लिए गया। हाँ, आपने सफर शुरू किया, वापस वहां पहुंचे जिस रास्ते से हजरत राबिया बसरी आ रही थी। जाके देखा तो राबिया बसरिया के चारों तरफ काबा तवाफ कर रहा था। फिर कहते हैं मेरे अल्लाह मैं पहले हरम में पहुंचा, काबा मेरे इस्तकबाल के लिए नहीं आया। आखिर इसमें ऐसा कौन सा कमाल है जो काबा खुद इसके इस्तकबाल के लिए आ गया? तो गैब से आवाज आई हसन तू काबा देखने आया था इसलिए काबा तुझे ना मिला, लेकिन ये मेरी बंदी काबा देखने नहीं बल्कि काबे वाले को देखने आ रही थी। क्योंकि मुर्दों से मांगने वाले और कब्रों से मांगने वाले कहते हैं कि मैं इनके आलिमों की बेअदबी करता हूँ, इनके आलिमों की तौहीन करता हूँ। अरे भाई इन्हीं जाहिलों को आलिम कहते हैं। इसीलिए मैं अदब के दायरे में रहकर, तमीज़ के दायरे में रहकर हम्माद साहब से कुछ सवाल पूछना चाहूँगा। हम्माद साहब आप कौन सा नशा करते हैं? आप कौन सा माल फूंकते हैं? आप कौन सी चिल्लम फूंकते हैं? ऐसा कौन सा नशा करते हैं आप जिसको करने के बाद आपको कहानी और हकीकत में फ़र्क ही नज़र नहीं आता? मैं आपकी शान में एक जुमला अर्ज़ करना चाहूँगा। उम्मीद है आपको मानने वाले बुरा नहीं मानेंगे। अगर जाहिलों और बेवकूफ़ों के सींग होते तो हम्माद साहब आप 12 सिंगा होते। खैर अब आते हैं हकीकत की तरफ। अगर हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे हरे भरे हम्माद साहब ने कहानियाँ छोड़कर हदीसें पढ़ी होती तो इनको सही बुखारी में हदीस नंबर 2731 मिलती, जहाँ इनको सुलह हुदैबिया के बारे में पता चलता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा उम्रा करने के लिए आए थे और आपको रोक दिया गया, कहा गया कि इस साल आप उम्रा नहीं कर सकते, अगले साल आइएगा, तब सहाबा रो रहे थे लेकिन काबा नहीं आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काबा नहीं आया, सहाबा के लिए तब काबा नहीं आया। हदीस आप खुद पढ़ लीजिए, सही बुखारी हदीस नंबर 2731, लंबी हदीस आप पूरा वाक़ा पढ़ लीजिएगा। तब सहाबा के लिए काबा नहीं आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काबा नहीं आया, लेकिन इनकी राबिया बसरी के लिए काबा आ गया। सहाबा रो रहे हैं, उनके लिए काबा नहीं आता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काबा नहीं आता, लेकिन इनकी राबिया बसरी के लिए काबा आ जाता है। और फिर राबिया बसरी काबा का तवाफ नहीं करती बल्कि काबा राबिया बसरी का तवाफ करता है। अगर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काबा नहीं आया, सहाबा के लिए काबा नहीं आया, तो राबिया बसरी की औकात क्या है? उसके लिए काबा क्यों आएगा? और भाई आपकी कहानियों में काबा कभी अपनी जगह होता ही नहीं है। जब देखो काबा कभी इस बाबे की ज़ियारत के लिए गया है, काबा कभी उस बाबे से मिलने गया है, काबा कभी गौसे पाक के हुजरे का तवाफ़ करने के लिए गया है। जब देखो काबा अपनी जगह होता ही नहीं है। असल में काबा कभी भी यहाँ वहाँ नहीं जाता, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी कहानियों में यहाँ वहाँ जाता है, हदीसों में बिल्कुल नहीं। और काबा कभी भी किसी बाबा का तवाफ़ नहीं करता, बिल्कुल नहीं करता।
یہ سراسر من گھڑت باتیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور بھائی آپ اپنے اور اپنے بابوں کے کانوں کا علاج کروا لیجئے، کیونکہ جب دیکھو ان کو غیب سے آوازیں آتی رہتی، جب دیکھو ان کو غیب سے آوازیں آتی رہتی۔ ارے بھائی غیب سے کوئی آواز نہیں آتی، ان کے کان بجتے ہیں، آپ لوگوں کے کان بجتے ہیں، اپنے کانوں کا علاج کروا لیجئے، کیونکہ وہی کا سلسلہ 1400 سال پہلے ختم ہو چکا ہے، اب وہی نہیں آئے گی، اور اللہ تعالیٰ تو آپ سے بات کرنے والے ہیں نہیں۔ تو بھائی یہ غیب سے کون سی آوازیں آ رہی؟ اصل میں آپ کے کان بجتے ہیں، غیب سے کوئی آواز نہیں آتی، کوئی آواز نہیں آتی۔ جب بھی کسی بابے کو غیب سے آواز آئے، ایک کام کرو، اس کو زوردار تھپڑ مارو، دیکھنا کہ غیب سے آواز آنی بند ہو جائے گی، کوئی آواز نہیں آئے گی۔ پھر اگر پھر بھی اس کو آواز آنے لگے، اس کے کان بجنے لگے، تو بھائی اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ اور اس کو ٹھیک کراؤ، کیونکہ غیب سے کوئی آواز نہیں آتی۔ خیر سنتے ہیں اگلی کہانی۔ رابعہ بصری جیسے لوگ جب دنیا سے جاتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے موت تحفہ بنی ہے۔ جب قبر میں گئیں تو فرشتے سوال کرنے آ گئے، کہا مر ربک، رابعہ سے پوچھ رہے ہیں تیرا رب کون ہے؟ مر ربک۔ آپ جلال میں آ گئے، آپ نے فرمایا من انتما، مجھ سے رب کا پوچھنے والوں پہلے اپنا بتاؤ تم کون ہو؟ من انتما، تم کون ہو؟ انہوں نے کہا جی ہم فرشتے ہیں۔ کہاں سے آئے ہو؟ آسمانوں سے آئے۔ کیوں آئے ہو؟ کہا ڈیوٹی لگی ہے، جو قبر میں آئے نا اس سے رب کا پوچھتے ہیں، رسول کا پوچھتے ہیں، دین کا پوچھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ تم آسمانوں سے آئے ہو؟ کہنے لگے آسمانوں سے آئے ہو۔ اللہ کی عاشق جلال میں آ گئی۔ جانتے ہیں حضرت رابعہ نے کیا فرمایا تھا فرشتوں؟ فرمایا تھا فرشتوں، اور تم اوپر سے اتنا نیچے آ گئے، تمہیں رب نہیں بھولا، میں تو صرف ایک گز نیچے گئی، مجھے کیسے یار بھول سکتا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتا ان کے جو من گھڑت بابا ہیں جو کبھی تھے ہی نہیں، میں کسی ولی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ان کے ان من گھڑت باباؤں کی بات کر رہا ہوں جن کو انہوں نے خود بنایا ہے، جو کبھی تھے ہی نہیں۔ خیر ان کی کہانیوں کے مطابق جب یہ تھے تب بھی لڑتے رہتے تھے۔ جیسے کہ ان کے ایک بابا ہیں جن کو کسی نے کہا کہ مجھے کدو نہیں پسند، تو بھائی بابا نے تلوار اٹھائی، بندے کا سر قلم کر دیا، بھائی کدو پر قتل کر دیا یار۔ اور ایک بابا نے تو مرید کو اس لیے مار دیا کہ اس نے لوٹے کا منہ قبلے کی طرف نہیں کیا، مرید مار دیا بھائی، بابا نے اس کی طرف یوں دیکھا، آنکھوں سے لیزر مارے، مرید تڑپ تڑپ کے مر گیا۔ اور جب یہی بابا قبر میں اترتے ہیں فرشتوں سے لڑ پڑتے ہیں یار۔ ان کے غوث اعظم قبر میں گئے، فرشتوں سے پھڈا کرنے لگے، ان کے بایزید بستامی قبر میں گئے، فرشتوں سے سوال پوچھنے لگے، اب رابعہ بصری قبر میں گئی، وہ بھی فرشتوں سے سوال پوچھ رہی۔ ارے بھائی کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو؟ کیوں پھڈا کر رہے ہو بھائی؟ کیوں پھڈا کر رہے ہو؟ کیوں بھوکال مچا رہے ہو بھائی؟ کیوں خوف آتنک مچا رہے ہو بھائی؟ چپ چاپ سے سوالوں کے جواب دو، بات ختم ہوئی۔ فرشتوں کا کام ہے سوال پوچھنا، تمہارا کام ہے جواب دینا، بھائی بات ختم کرو نا، کیوں پھڈا کر رہے ہو بھائی؟ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی، اگر رابعہ بصری کا انتقال ہو گیا، وہ قبر میں گئی، تو بھائی تمہیں کیسے معلوم کہ قبر میں کیا ہوا؟ تمہیں کس نے خبر دی کہ قبر میں کیا ہوا؟ نہ تو رابعہ بصری قبر سے باہر آئی، نہ ہی تم اس کی قبر میں تھے، تو بھائی تمہیں کیسے معلوم کہ قبر میں کیا ہوا؟ جب آپ ان سے یہ سوال پوچھیں گے، یہ لوگ کہیں گے کہ ہمارے بابو نے خواب دیکھے اور خواب میں دیکھا کہ رابعہ بصری کے ساتھ یہ سب ہوا۔ اب کیا دین تمہارے بابوں کے خوابوں پر ڈیپینڈ رہے گا؟ خواب صحیح بھی ہو سکتے ہیں، خواب غلط بھی ہو سکتے ہیں، اور اوپر سے آپ کے باباؤں کے خواب تو پہلے سے ہی عجیب و غریب ہوتے ہیں۔ اور جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں وہ جگہ خواب بیان کرنے کی جگہ نہیں ہے، کہانیاں سنانے کی جگہ نہیں ہے، وہ جگہ ہے قرآن و حدیث بیان کرنے کی جگہ۔ تو بھائی آپ صرف وہی کیجئے، یہ کہانیاں، یہ قصے اس جگہ پہ نہ سنائیے۔ میں کسی ولی کی توہین نہیں کر رہا، میں کسی ولی کی بے ادبی نہیں کر رہا، میں تو صرف اور صرف ان کی ان جھوٹی کہانیوں کا جواب دیتا ہوں جو انہوں نے خود گڑھی ہوئی ہیں، جن کا کسی ولی سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ خیر آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ میری ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔